سلام على عباد الذين اصطفى الله. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين، صدق الله مولانا العظيم، وقدم على رسوله النبي الأمين الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والمطمئنين والآمنين، والحمد لله رب العالمين. شمع رسالت کے بروالو، بادر توحید کے بروالو، سب سے پہلے آقا نامدار دو عالم کے داردار، سید الانوار و خیال، شہر شاہ علی وقار، نائب پروردگار، گلشن ہستی کے مرید حسن بہار، جسم مردین، رحمت للعالمین، جان عالمین، برادر مستعین، سید المرسلین، طه یاسین، نحن مصطفیٰ، کرنے والے مصطفیٰ، فخر والے عالمین، صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار احباب کے ہدیہ درود پاک پیش کرنے کی سعادت حاصل کرے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد كل معلوم لك صلاة وسلام عليك يا رسول الله. پڑھیں درود جب بہجت القلیل سے، پڑھیں درود جب بہجت القلیل سے، تو خود حضور چلے آئیں گے مدینے سے. پڑھے درود جب اہل دین، اہل دین کہا گیا سبزوں کے پڑھنے سے نہیں، اہل دل کون لوگ ہیں؟ جو اہل دین ہے وہ جب پڑھے تو فرمانے ربی ہے ان نبی یعود ابی مؤمنی نبی نفسوں سے، نبی تو مؤمنین کی نفسوں سے قریب ہے. فرماتے ہیں اسمع صلاة لأهل محبت، محبت والے کا درود میں اپنے کانوں سے سنتا ہوں. اس لیے بریلی سے امام نے کہا کہ دور و نزدیک کے سننے والے وہ کام کرنے والے کرامت لاکھوں سلام. ارشفِ اسرا کے بودھا پہ قائم درود، نو شہِ بزمِ جنت پہ لاکھوں سلام. محبت والے کا درود اپنے کانوں سے سنتا. سرکار کی محفل میں آپ بیٹھے ہوں گے، اپنے پیر و مرشد حضور سرکار علاء الدین علی احمد صابر پاک نے کہا، ہم نے کچھ سنا کہ درود کیا ہے. فرمایا کہ درود دعا اور پیار ہے. سبحان سرکار نے فرمایا کہ درود کیا ہے؟ درود اور پیار ہے. اللہ اپنے حبیب سے دعا اور پیار کرتا ہے، اس لیے کہا کہ درود پڑھو. اور یہ ایک ایسی عبادت ہے، نماز پڑھنے کا حکم فرمایا، اقیم الصلاۃ قائم کرو نماز تم پڑھو، روزے تم رکھو، اقیم الصیام، آتو زکات تم ادا کرو. مگر جب اسی محبوب قائم، محبوب دو عالم، اللہ کے محبوب، دونوں جہاں کے آقا و مولا، ہم سب کے پیغمبر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود کی باری آئی، تو آپ کا پروردگار سارے جہان کا پالنہار کہتا ہے، شہرو نماز تم پڑھو. اللہ نماز نہیں پڑھتا، وہ کس کی پڑھے گا؟ روزے تم رکھو، وہ کس کا روزہ رکھے گا؟ روزے تم رکھو، زکات تم دو، حج تم کرو، نمازیں تم پڑھو،
مگر جب میرے محبوب پر سلام و درود کی باری آئی تو نہ ٹھہرو ان اللہ قرآن شریف 12 نمبر 22 رکوع نمبر 4 سورہ نمبر 33 کہا ان اللہ پہلے اللہ و ملائکتہ اور اس کے فرشتے یصلون علی النبی درود بھیجتے ہیں نبی پر پہلے اللہ کہتا ان اللہ بے شک اللہ و ملائکہ پورا قرآن پڑھتے ہیں لوگ پتا نہیں کہ آیت کو پڑھتے ہیں بھی نہیں پڑھتے ہیں ان اللہ پہلے اللہ نماز تم پڑھو روزے تم رکھو زکات تم دو حج تم کرو اے دنیا بھر میں بسنے والے لوگوں اے اہل ایمان ایمان والو نمازیں تم پڑھو روزے تم رکھو زکات تم ادا کرو مگر جب کونین کے دولہا کی باری آتی ہے جب شب اسرا کے دولہا سیاہ دا مکان احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کی باری آئی تمہار اس کے مولا کے مولا نے کہا کہ پہلے ہم ضرور پڑھتے ہیں پھر میرے فرشتے پڑھتے ہیں اس کے بعد کیا کہا یا ایوہ الذین آمنو اس کے بعد کہا اے ایمان والو تم بھی درود اور خوب سلام بھیجو یصلون علی النبی تم بھی درود اور خوب سلام بھیجو وسلم تسلیما جب نماز کی باری آئی کہ اللہ نماز نہیں پڑھتا اور حکم دیتا مگر جب محبوب سے ایسا دلالو پیار ہے کہ وہ خیر پہلے میں پڑھتا ہوں پھر میرے فرشتے پڑھتے ہیں پھر تم پڑھو یا ایوہ الذین آمنوا اے ایمان والو تم بھی درود اور خوب سلام بھیجو معلوم ہوا قرآن نے سب سے درود پڑھنے کے لیے نہیں کہا ہے کہا ہے تو ایمان والوں سے کہا ہے تو سمجھ میں آ رہی ہے بات ایمان والا جو ہوگا وہ کبھی انکار نہیں کرے گا دوسری بات یہ ہے لوگ کہتے ہیں یہ لوگوں نے مجمعے میں اکٹھے ہو کے پڑھتے ہیں صحابہ نے کبھی ایسا نہیں پڑھا مسجدوں میں پڑھتے ہیں ایسا تو صحابہ کا عمل نہیں تھا لوگ جماعت سے پڑھتے ہیں ایسا تو صحابہ کا عمل نہیں تھا لوگ مائک پہ پڑھتے ہیں کھڑے ہو کر زور زور سے پڑھتے ہیں یہ صحابہ کا عمل نہیں تھا ارے قرآن کا فیصلہ سنو یا ایوہ الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما اے ایمان والو تم بھی درود اور خوب سلام بھیجو قرآن نے کہاں قید لگائی ہے قرآن نے کہاں کہا ہے کہ بیٹھ کے مت پڑھو کھڑے ہو کے پڑھو قرآن نے کہاں کہا ہے کھڑے ہو کے مت پڑھو بیٹھ کے پڑھو قرآن نے کہاں کہا ہے اکیلے مت پڑھو جماعت سے پڑھو قرآن نے کہاں کہا ہے جماعت سے مت پڑھو اکیلے پڑھو جب قرآن نے اللہ نے کوئی حکم نہیں لگایا تم کون ہے حکم لگانے والا فرمان مطلق ہے چاہو جیسے پڑھو چاہو بیٹھ کے پڑھو چاہے کھڑے ہو کے پڑھو اکیلے پڑھو مجمع پہ پڑھو دس لوگوں کے ساتھ مل کرو دس ہزار لوگوں کے ساتھ پڑھو تو مگر پڑھو ہر وقت پڑھو ہر دم پڑھو کیونکہ 70,000 صبح 70,000 شام جو ایک بار آئے دوبارہ نہ آئے گا وہ روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ ہر روز 70,000 فرشتے صبح کو آتے ہیں شام تک سلام پڑھتے ہیں پھر وہ فرشتے چلے جاتے ہیں شام کو آتے ہیں 70,000 صبح تک سلام پڑھتے رہتے ہیں اور یہ سلسلہ قیامت تک جاری رہے گا معلوم ہوا کہ فرشتوں کی تعداد بھی کتنی ہے کسی کو پتا نہیں دیکھ لیجیے نماز آپ پڑھتے نماز میں آپ پر درود پڑھنا ضروری کر دیا گیا درودی بھائی میں پڑھتے ہی نہیں کیوں پڑھتے کیا ہے درودی بھائی اللہم صلی علی محمد وما صلی تعالی سیدنا ابراہیم وعلی آل سیدنا ابراہیم کیا مطلب کہ اللہ درود بھیج محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کی آل پر ایک درود کرنے ایک ہے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم وعلی آل محمد اب ہر نمازی نماز میں کیا پڑھتا ہے اور آپ کیا پڑھتے ہیں آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ درود بھیج محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ان کی آل پر آل کون ہے فاطمہ زہرا نہیں تو اور کون ہے حسن و حسین نہیں تو اور کون ہے
ہر نماز کسی مسلک کا کسی وقت میں فکر کا کسی عقیدے کا ہو ہر نماز میں حسین و حسن کو یاد کرتا ہے سبحان اللہ ہر نماز میں فاطمہ زہرا سیدۃ النساء العالمین خاتون جنت سلام اللہ علیہا کو یاد کرتا ہے اور باہر کیا کہتا ہے کوئی کچھ نہیں ہے صرف اللہ اللہ کا ذکر سمجھ میں نہیں آئی بات کہ نماز اس نے پڑھی کہ خالی اٹھ بیٹھ کر کیا ہے نماز اگر پڑھی ہوتی اور یہ جو واقعات معراج جو آپ سنتے ہیں کہ جب معراج اللہ اللہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جب رب سے ملا شب اسرا کا ہوا معراج میں جب اللہ سے ملے اللہ نے کہا محبوب کیا لائے ہو تو محبوب نے کیا کہا جب ایک دوست دوسرے دوست سے ملنے لے آتا ہے تو کچھ لے کے آتا ہے تو پھر آتا ہے تو محبوب سے کہا محبوب کیا لائے ہو محبوب نے کہا تحیات اللہ والصلوات والطیبات جو آپ نماز میں تحیات پڑھتے جو واجب ہے پڑھنا یہ کس کی بولی ہے تحیات اللہ والصلوات والطیبات میری جانی مالی قولی فعلی ساری عبادت تیرے لیے ہے پروردگار پروردگار نے کیا کہا السلام علیک ایھا النبی سبحان اللہ ورحمت اللہ وبرکاتہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا سلام اور رحمت اور برکت آپ پر ہو اب نبی نے پھر کیا کہا السلام علینا وعلا عباد اللہ الصالحین میری امت کے نیک لوگوں پر بھی سلام ہو کیا مطلب عطا الدین علی احمد صابر پر سلام دادا مقبول احمد پر سلام مولانا احمد میاں پر سلام فضل رحمان پر سلام سارا نمازی جتنے نمازی ہے امت کے سارے اولیاء پر سلام بھیج کر کے آتے ہیں اب دونوں کی گفتگو جو ہو رہی ہے فرشتوں نے نیچے سے سنا تو کہا اشھد ان لا الہ الا اللہ واشھد ان محمدا عبدہ ورسولہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں سمجھ میں آئی بات ہر نمازی نماز میں یہ سارے ولیوں کو سلام بھیج کے آتا ہے نیک لوگ وہی تو ہیں جو صالحین ہیں فرمایا عند ذکر الصالحین تنزل الرحمان جہاں نیک بندوں کا ذکر ہوتا ہے خدا کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے اور پھر نماز میں آپ ان پہ سلام بھیجتے باہر آ کے بولتے پھر کچھ نہیں ہے کیا کہا جائے اس نے نماز ٹھیک سے پڑھی نہیں بس اٹھ بیٹھتی رکھتا تو سمجھ میں رکائے میں سلا کا پڑھا ہے فشائے برمن کر یا قرآن جھوٹ بولتا ہے قرآن تو کہتا ہے کہ بے شک نماز بری عادتوں سے بری باتوں سے بے حیائی سے روک دیتی ستر ستر سال سے نماز پڑھتا ہے جھوٹ بولتا ہی نہیں ستر ستر برس سے نمازیں پڑھتا ہے غیبت کرتا ہی ہے اس کا مطلب کیا اس نے نماز نہیں پڑھی ہے خدا کی قسم اگر نماز پڑھ لیتا تو ساری برائیاں اس سے دور ہو جاتی سمجھ میں آ رہی ہے بات ایمان پہلے ہے امر بعد میں ہے اور ایمان کی جان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم ایوہ النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ نماز میں کرتے ہیں بیٹھ کے سلام کرتے ہیں اس لیے آدمی میں بیٹھ کے ہی پڑھنا چاہیے ٹھیک ہے بابا تو نماز میں کھڑے ہو کے قرآن پڑھتے ہیں بعد میں کیوں بیٹھ کے پڑھتے ہیں بعد میں بھی کھڑے ہو کے پڑھنا چاہیے نا تو نماز میں بیٹھ کے پڑھتے اس لیے بعد ان کو اثر میں سلام سے دقت نہیں ہے سلام جن پر ہے ان سے ان کو پریشان بہرحال یہ کہنا اس لیے تھا کہ آج کا معاشرہ ماحول جو ہے عمل کے نام پر لوگوں کو گمراہ کیا جاتا ہے عمل بڑی چیز ہے بے شک مگر اس سے پہلے ایمان ہے اور ایمان کی جان محمد رسول اللہ ہے ہم نے جو قرآن آیت کریمہ پڑھی ہے قد جاءکم من اللہ نور
کے آیا اللہ کی جانب سے ایک نور وکتاب مبین وہ مطلب اور روشن کتاب پہلے نور آیا پھر کتاب آئی مکہ میں کل پیدا ہوا پہلے قرآن آیا کہ پہلے رسول پیدا ہوئے پہلے رسول اللہ پیدا ہوئے نا بعد میں قرآن آیا معلوم ہے معلوم یہ ہوا کہ جب تک وہ عشق محمدی میں محبت رسول میں قرآن کو پلتے گا نہیں تلاوت کرے گا نہیں تو قرآن سمجھ میں آئے گا کیونکہ پڑھنے کے لیے روشنی چاہیے قرآن تو کہتا ہے کہ پہلے ہمیں روشنی بھیجی نور بھیجا نور تمام مفسرین کرام جتنے بھی مفسرین کرام ہیں محققین اعظم ہیں کسی نے کسی سب کا متفق فیصلہ ہے کہ یہاں پر نور سے قرآن ذات پاک گرامی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے ورنہ ہو سکتا تھا کوئی یہ کہہ سکتا تھا کہ نور سے قرآن چاند کی روشنی ہے نور سے قرآن سورج کی روشنی ہے سورج نور سے قرآن یہ لائٹ بلب کی روشنی ہے نور سے قرآن صبح کی سپیدی ہے دن کا اجالا ہے اس لیے ہو سکتا ہے کسی کے خیال میں یہ بات آ سکتی تھی اس لیے تمام مفسرین کرام محققین اعظم نے اجماعی طور پر اس بات کا فیصلہ کر دیا کہ نور سے قرآن ذات پاک گرامی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے اور فرمایا صاحب آئے نور مجسم نے انا افضل ما خلق اللہ نوری وکل خلائق من نوری وانا من نور اللہ اللہ سب سے مخلوق میں سب سے پہلے نور پہلی مخلوق میرا نور ہے انا اول ما خلق اللہ نوری وکل خلائق من نوری مخلوق میں سب سے پہلی مخلوق میرا نور ہے وانا من نور اللہ اور میں اللہ کا نور ہوں اور کل خلائق من نوری ساری دنیا میرے نور سے ہے مطلب ہم آپ زمین آسمان سب مصطفیٰ کے نور سے ہیں سب مصطفیٰ کے نور سے تابنا کے تابنا ہے زمین و آسمان مصطفیٰ کے نور سے کائنات بھر گئی سر کا لینے نور کا ان کے گھر سے ہر گئی حضرت آمنہ کی گود مصطفیٰ سے بھر گئی تابنا کے تابنا ہے زمین و آسمان مصطفیٰ کے نور سے ان مصطفیٰ کے نور سے کائنات بھر گئی صبح غیبا میں ہوئی بٹا ہے بارا نور کا صدقہ دینے نور کا آیا ہے تارا نور کا کل خلائق من نور وانا من نور اللہ ساری مخلوق میرے نور سے میں اللہ کا نور اب جو سمجھ میں آ گئی بات کہ رسول اللہ نور ہے اب سوال پیدا ہوتا ہے میلاد النبی ہم جو میلاد مناتے ہیں کیوں مناتے ہیں اس لیے مناتے ہیں کہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم نہ ہوتی رب تعالیٰ نے حدیث قدسی میں فرمایا لو لا کلما خلقت الارضین محبوب میرے آپ کی میلاد نہ ہوتی آپ پیدا نہ ہوتے زمین نہ بنائی جاتی معلوم ہوا کہ زمین بھی میلاد والی ہے اگر کسی کو میلاد سے پریشانی ہے وہ ایسی زمین تلاش کرے جو میلاد والی سے باہر ہو وہ جہاں جاؤ گے وہی پاؤ گے زمین بھی میلاد والی آسمان بھی میلاد والا عرش بھی میلاد والا کرسی بھی میلاد والا جنت بھی میلاد والی یہ سب کچھ ملا کے رسول کا صدقہ لو لا کلما خلقت الافلاک والارضین محبوب میرے آپ کو پیدا کرنا نہ ہوتا آسمان کا شامیانہ نہ لگایا جاتا معلوم ہوا کہ آسمان بھی میلاد والا میلاد رسول کے صدقے میں لو لا کلما خلقت الشمس معلوم ہوا محبوب آپ نہ ہوتے یہ سورج نہ چمکا جاتا لو لا کلما خلقت القمر آپ نہ ہوتے چاند نہ بنایا جاتا مطلب یہ زمین و زمان یہ مکین و مکان یہ مہو مہلو انجم ہے تیرے لیے زمین و زمان مکین و مکان اللہ اکبر اعلیٰ حضرت عظیم البرکت سرکار امام احمد رضا صاحب فرماتے ہیں کہ زمین و زمان مکین و مکان یہ چھری و چھنا دہن میں صبح تمہارے لیے بدن میں ہے جان تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے ہمارے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے اس کا کچھ
ان کے آمد کا صدقہ ہے ان کی میلاد کا صدقہ ہے وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو تا جب تا جا وہ جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہے انہی کی وہ مایا ہے سمن ہے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں انہی کی وہ مایا ہے سمن ہے انہی کا جلوہ چمن چمن ہے انہی سے گلشن مہک رہے ہیں انہی کی رنگت گلاب ہو رہے ہیں انہی سے انہی کی رنگت گلاب میں ہے یہ سارا چمن ساری دنیا جو روشن منور ہے وہ انہی کی بدولت ہے جو جتنا قریب ہوا وہ چمکتا چلا گیا ابو بکر تھا صدیق اکبر ہو گیا عثمان کا فاروق اعظم ہو گیا عثمان کا زبیر ہو گیا عمر کا فاروق اعظم ہو گیا علی کے حیدر کرنار ہو گئے چمک جو جتنا قریب گیا کوئی صدیق اکبر بن کے چمکا کوئی عمر فاروق اعظم بن کے چمکا کوئی عثمان غنی بن کے چمکا کوئی مولا علی شیر خدا بن کے چمکا ارے کوئی امام اعظم کوئی امام اعظم بن کے چمکا کوئی امام شافعی بن کے چمکا کوئی امام احمد بن کے چمکا کوئی امام مالک بن کے چمکا کوئی غوث اعظم بن کے چمکا کوئی خواجہ پاک بن کے چمکا کوئی محبوب الہی بن کے چمکا کوئی شاہد پاک بن کے چمکا تو بریلی کے امام نے کہا چمکتے سب پاتے سب بانے بانے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے بانے اللہ اکبر جو جتنا قریب ہوا چمکتے چلا دیا انہی کی وہ مایا ہے سمن ہے انہی کا چلوا چمن چمن ہے انہی سے گلشن مہک رہے ہیں انہی کی رنگت گلاب ہو گئے ہیں قد جاءکم من اللہ نور آ گیا اللہ کے جانب سے نور جب وقت پیدائش اور یہ سب کچھ یہ زمین و زمان جب حضرت آدم کا پتلا تیار کیا گیا آپ کو پتا ہے جب جس نے حضرت آدم کا پتلا فرماتے ہیں من کنت نبی و آدم بین الماء والطین میں اس وقت بھی نبی تھا جب حضرت آدم مٹی اور پانی کی منزلیں طے کر رہے تھے چالیس سال میں لوگ کہتے ہیں چالیس سال میں نبی بنے چالیس سال میں نبی بنتے ہیں تو پیدا ہوئے تو رب حبلی امتی کہتے ہیں سبحان اللہ مطلب یہ ہے کہ نبی بن گئے تھے چالیس سال میں جتا ہوا اعلان نبوت تھا حضرت آدم کے قلب میں دل میں جان نہیں آ گئی تھی طالب آدم کو قرار کا پایا جب روح کو داخل کیا گیا روح باہر نکل گئی روح نے کہا کہ نہیں ہم اندھیری کوشی میں نہیں رہ سکتے اللہ نے اپنے حبیب کے نور کو حضرت آدم کے پشت میں جلوا کر فرمایا کل خلائق پوری اپنے محبوب کے نور کو پشت آدم میں رکھا روح کو قرار آیا معلوم ہوا کہ جہاں نور محمد ہوگا نا اور محمد اور نور کیا چیز ہے سرکار نے فرمایا اپنے سرکار کی تقریر میں آپ نے سنا ہوگا کہ نور کیا ہے جس کے دل میں جتنی محبت ہے وہ اتنے نور والا ہے سبحان اللہ محبت جب تک نہیں ہوگی روح کو سکون نہیں ہوگا تو حضرت آدم کے طالب میں جب روح نور نور محبت جب پشت میں داخل کیا گیا تو طالب آدم میں قرار آیا معلوم ہوا کہ روح کو قرار نور محمد سے ہے نور محمد محبت رسول سے ہی انسان کو قرار ہو سکتا ہے ورنہ سب بے قرار ہے اللہ اکبر تو جب فرشتوں نے حضرت آدم کے پیچھے کہا حضرت آدم نے کہا یا اللہ